अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत ज़्यादा पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं नाना जी की बहुत ड्रावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। जुल्फ़कार कहते हैं कि नाना जी ने हमें एक दफ़ा बताया कि एक गाँव से कुछ फैमिली आई। वो लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, उनके साथ एक नई नवेली दुल्हन भी थी। शाह साहब ने जब देखा कि ये नई नवेली दुल्हन को लेकर यहाँ पर आ गए तो मामला क्या है, फिर दुल्हन सजी सवरी जैसे सही पहले दिन की दुल्हन होती है वो तैयार हुई थी। शाह साहब ने उनको बिठाया, उनका मसला पूछा तो उनका ये कहना था कि आज से 3 दिन पहले की बात है। हम लोगों का जो गांव वाला घर है वहां पर हम लोगों ने अपने बेटे की शादी का सारा अरेंजमेंट किया, पूरा घर सजाया, पूरे गांव को दावत दी। मेहंदी के फंक्शन पर बार बार जैसे घर में अंधेरा हो जाता था, लाइट्स लगी बुझ जाती थी, पूरे घर की लाइट बार बार जा रही थी जबकि पूरे गांव में लाइट थी। जब लाइट बंद होती थी तो हम लोगों को अपने उस घर में बहुत ज्यादा औरतें जैसे महसूस होने लग गई, जबकि हम लोग घर के खुद ही अफराद थे। मेहंदी का फंक्शन हम लोगों ने अपने घर के अहाते में किया हुआ था, सारे मेहमान वहां पर थे। इसके बावजूद कमरों के अंदर से औरतों की ऐसी आवाजें थी और इतनी औरतें महसूस हो रही थी जिसका हिसाब ही नहीं कोई। लाइट आती थी तो कुछ भी नहीं होता था, समझ से बाहर था कि ये हो क्या रहा है। फिर हमें लगा कि घर में जैसे रश है, बहुत ज्यादा मेहमान है तो उनकी ही आवाजें होंगी। अगले दिन जैसे हम लोग बारात लेकर गए, दूसरे गांव हम लोगों ने बारात लेकर जानी थी, तो घर हम लोगों का पीछे से खाली था। घर में सिर्फ हम लोग अपने एक दो बुजुर्ग औरतों को छोड़कर गए हुए थे कि घर की हिफाजत भी रहेगी, शादी वाला घर है, कोई चोरी चिकारी का मसला ना बन जाए। लेकिन जो माजरा हम लोगों को गांव वालों ने बताया, गांव के जो लोग घर पर थे, हम लोगों को उन्होंने दुल्हन को अंदर लेकर जाने नहीं दिया। वो कहते हैं कि जैसे ही ये लोग बारात लेकर निकले हैं मगरिब के बाद, उस शादी वाले घर से चीखों पुकार शुरू हो गए। वो चीखों पुकार इतने भयानक थे कि हमें ऐसा लगा जैसे उनके घर में किसी को कोई मार रहा है। हम लोग भागे तो घर के बाहर वाली लाइटें जल रही थी, घर के अंदर खूब अंधेरा था। हमें उस वक्त उन बूढ़ी औरतों के चिल्लाने की आवाज आई कि हमें बचा लो, ये हमें मार देगी। हम लोगों ने दीवारें फैलाकर उनके घर का गेट खोला। जब अंदर गए तो वो दोनों बूढ़ी औरतें जो हैं दरवाजे में बेहोश पड़ी हुई थी। उनको जब उठाने के लिए हम लोग आगे बढ़े तो हमें बड़ी खौफनाक चीख सुनाई दी। हमने सामने एक औरत को देखा जो सिर्फ दुपट्टा पहने हुए बैठी थी। हम लोगों को समझ में नहीं आया कि ये औरत कौन है। हमने बकायदा उससे पूछा कि तुम कौन हो और इनको क्यों मार रही हो। इतने में हम लोगों में से जैसे गांव की औरतें भी चली गई घर में। जब दरवाजा खोला जाकर देखें कि माजरा क्या है वहां पर, तो इतना शोर शराबा वहां पर बरपा हुआ है। तो जब वो औरतें आगे गई तो वो कहती हैं कि हमने जब उस औरत का दुपट्टा खींचा, दुपट्टे के नीचे कोई भी नहीं था। पहले बकायदा एक काले रंग का वजूद था, जब दुपट्टा खींचते गए तो नीचे कुछ भी नहीं था और फिर वही खौफनाक आवाजें गूंजने लग गई। हम लोग अब सारे बाहर थे, उन औरतों को बाहर निकाला, उन बूढ़ी औरतों को होश आया। वो कहती हैं कि हम लोगों को पहले ऐसा लगा जैसे लाइट बंद हुई है, तो हमारे पास आकर कोई बैठकर रोने लग गया, कोई औरत पास आकर बैठ के रोने लग गई है और वो ये कहती है कि दुल्हन मैं हूँ। वो इतना रोई है जिसका कोई हिसाब ही नहीं। तो हमने से पूछा कि तुम कौन हो, और दुल्हन को तो वो लोग लेने गए हैं, तो वो ये कहती है कि दुल्हन मैं हूँ। तभी उसने हमें जैसे एकदम से हमारी चारपाई उसने हवा में खड़ी कर दी है। हमने फिर अपनी जान बचाने के लिए जब चीखों पुकार किया तो हमने एक खौफनाक चेहरे वाली औरत को देखा है। वो इस घर में मौजूद थी। अगर तुम लोग हमें ना बचाते तो शायद वो हमें जान से मार देती। जैसे हम लोग दुल्हन लेकर पहुंचे हैं तो हम पूरे गांव ने हमें रोक दिया कि आगे ना आना। तुम लोगों के घर में कोई चुड़ैल आफत और वो बूढ़ी औरतें बेहोश पड़ी। हम लोगों ने जब ये बातें सुनी हम लोग और डर गए। अब हमें वहां पर एक बुजुर्ग थे, उन्होंने कहा कि इसी टाइम इस दुल्हन को लेकर यहाँ से निकल जाओ, कि ऐसा ना हो कि वो चुड़ैल इसको नुकसान दे दे। अभी ये बातें हम लोग कर ही रहे थे कि एकदम दुल्हन के ऊपर किसी ने हमला किया है। कोई नजर नहीं आया हमें, इसको बकायदा किसी ने उठाकर बहुत जोर से दूर फेंका है और ये बेहोश हो गई। इसे 2 घंटे के बाद होश आया और हम लोग इसको लेकर आपके पास रखे हैं। इसकी अभी भी खौफ से हालत बुरी है, हमारी मदद करें। हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा कि हमारे साथ हुआ क्या है, वो कौन है। शाह साहब ने उनकी बातें सुनी और शाह साहब ने पूछा कि क्या आपके घर में
پہلے کبھی کچھ ایسے اثرات محسوس ہوئے ہیں آپ لوگوں کو؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ اثرات ایسے تھے کہ ہمارا بیٹا جو ہے یہ آصف زدہ تھا جس کی شادی ہے، بچپن سے ہی یہ جیسے گاؤں میں نہروں پر جانا، کھیت کھلیانوں میں دیر دیر تک بیٹھنا، یہ کچھ ڈر جاتا تھا۔ اس کے اوپر جیسے ایک دو بار کسی غیر مرئی مخلوق نے حملہ بھی کیا ہے، اس کو دورے بھی پڑے ہیں، ہم نے دم وغیرہ کروایا تو یہ ٹھیک ہو گیا۔ ہمیں کسی نے کہا کہ اس کی شادی کر دو، کیونکہ اب اس کے دن بدن حالات خراب ہو رہے تھے۔ یہ ویرانوں میں بھٹکتا تھا، اس کو بڑی مشکل سے گھر لے کر آتے تھے، یہ بڑے بڑے دن بند رہتا تھا کمرے میں، پھر دم کرواتے تھے، یہ ٹھیک ہو جاتا تھا، لیکن یہ ہمیں کچھ بتاتا نہیں تھا، بس یہی کہتا ہے کہ مجھے کچھ چہروں والے لوگ نظر آتے ہیں۔ ہم لوگوں نے اس کا رشتہ طے کر دیا کیونکہ ہمارا جوان بیٹا تھا، ہم لوگ اس کو ایسے دیکھ نہیں دے سکتے۔ کچھ عرصہ پہلے اس کی یہ حالت ہو گئی تھی کہ یہ بیٹھا بیٹھا ہنسنے لگ جاتا تھا اور بیٹھا بیٹھا رونے لگ جاتا تھا۔ کبھی کہتا تھا مجھے کچھ لوگ نظر آتے ہیں، کبھی کہتا تھا مجھے ایک عورت نظر آتی ہے سرخ دوپٹے والی، وہ مجھے بلاتی ہے اور کہتی ہے میرے ساتھ آؤ، میں نے تم سے شادی کرنی ہے۔ ہم جب اس کی یہ باتیں سنتے تھے ہمیں یہی لگتا تھا کہ شاید اس کے دماغ پر اثر ہو گیا اور شاید ہم اس کی شادی کریں گے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہم نے ایک بزرگ کو یہ بات بتائی، انہوں نے کہا کہ ہاں اس کی شادی کر دو، اس چیز کے اثر سے پیچھے ہٹ جائیں گے۔ یہ اس کی شادی کی تاریخ رکھی ہے تو گھر میں کچھ معاملات ہوئے، اس کا جو ہم لوگوں نے سامان وغیرہ بنایا تھا وہ اس میں آگ لگ گئی۔ ہم لوگ ڈر گئے کہ پتہ نہیں سامان کو کیوں آگ لگ گئی ہے، پھر ہم نے سوچا کہ شاید جو مصیبت تھی وہ ٹل گئی ہے۔ اس کے بعد اس کی مہندی پر جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ عورتوں کی ہمیں آوازیں آئیں، بہت زیادہ عورتیں کی تھیں، اتنی نہیں جتنی قبروں سے آوازیں آ رہی تھیں، اور جو بارات پر ہوا، جو لڑکی کے ساتھ ہوا، یہ سارا آپ کے سامنے ہے۔ شاہ صاحب نے ان کی ساری باتیں سنی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ یہ لڑکا اس طرح کا آصف زدہ تھا کہ اس کے اوپر ایک چڑیل عاشق تھی، وہی اس کو ساتھ لے کر جاتی تھی۔ جب کسی انسان کے اوپر، کسی مرد کے اوپر کوئی چڑیل عاشق ہو جائے، جب تک اس مخلوق کو ہٹایا نہ جائے، اگر اس کی شادی کی کوشش کی جائے، وہ چڑیل آفت یا تو اس لڑکے کو جان سے مار دیتی ہے یا اس لڑکی کو مار دیتی ہے۔ اس کا کیس یہ ہوا کہ وہ چیز ظاہر ہو گئی۔ اب یہ دلہن اگر اس گھر میں قدم رکھتی تو اس چڑیل آفت نے اس دلہن کو جان سے مار دینا تھا۔ وار اس نے اس کو مارنے کا ہی کیا ہے، لیکن اس کو بچایا صرف اس لیے بچ گئی ہے کہ لڑکا جو ساتھ کھڑا ہے اس کے پاس کوئی قرآن پاک کا کوئی تعویذ یا کوئی ایسی چیز تھی، تو ان لوگوں نے کہا کہ ہم نے حفاظت کے لیے اس کے بازو کے اوپر امام زامن باندھا ہوا تھا، جس کی وجہ سے دلہن بھی بچ گئی۔ حملہ اس نے ان دونوں پر ہی کرنا تھا، لیکن امام زامن کی برکت کی وجہ سے یہ لڑکی بچ گئی۔ اس کے بعد شاہ صاحب نے کہا کہ جب تک اس لڑکے کے اوپر سے اثرات نہیں ہٹائے جائیں گے وہ چڑیل اس کو بسنے نہیں دے گی۔ وہ مخلوق اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے، وہ اس حد تک سخت مخلوق ہے کہ اس گھر میں وہ موجود ہے، ہو سکتا ہے وہ پورے گھر کو بھی آگ لگا دیتی، لیکن وہ اس لڑکے کو نقصان نہیں دینا چاہتی، وہ اس لڑکی کو جان سے مارنے کی کوشش کرے گی۔ شاہ صاحب نے اس لڑکے کو آگے بلایا، اپنے پاس بٹھایا اور اس سے ساری بات پوچھنے لگے کہ تمہیں کیسے محسوس ہوا کہ تمہارے اوپر اثرات ہے۔ اس لڑکے نے یہ کہا کہ 3-4 سال پرانی بات ہے، میں جاتا تھا نہر پر، مجھے عادت تھی، میں نہر پر جا کر گھنٹوں بیٹھتا تھا، کبھی میرے دوست بھی ساتھ آ جاتے تھے، مجھے وہاں پر بہت سکون ملتا تھا۔ ایک دن میں نہر پر بیٹھا، مجھے درخت کی چھاؤں میں نیند آ گئی، میں سو گیا، ایک دم سے میری آنکھ کھلی تو مجھے اپنے پاس ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھی، کوئی میرے پاس بیٹھا ہنس رہا تھا، تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ جس طرح سے ایک سرخ دوپٹے میں عورت ہے، مجھے اس کا چہرہ نظر نہیں آیا، وہ میرے پاس کھڑی ہنس رہی تھی۔ جیسے میں اٹھ کر بیٹھا اس کو دیکھنے لگا، وہ درختوں کے پیچھے گئی اور غائب ہو گئی۔ مجھے بڑا تعجب ہوا کہ یہ عورت کون تھی۔ اس کے بعد 3-4 بار وہ مجھے پھر نظر آئی، لیکن وہ نظر مجھے تب آتی تھی جب میں نہر پر میری آنکھ لگ جاتی تھی، اور آنکھ بھی میری جیسے باقاعدہ مجھے کوئی فورس کرتا تھا میں سو جاؤں۔ جب میں نے وہاں پر جانا چھوڑ دیا تو پھر مجھے خوفناک چہرے والے مرد نظر آنے لگ گئے، وہ مجھے ڈراتے تھے، میں ان سے ڈر کے کبھی کس طرف بھاگ جاتا تھا، کبھی کس طرف بھاگ جاتا تھا، اور میں محسوس کرتا تھا میں بالکل جیسے ویرانوں میں آ گیا ہوں، اور وہ جگہ ہوتی بھی ویسی ہی تھی جیسے کوئی مجھے بھگا کر دور لے کر جاتا ہے۔ پھر مجھے آوازیں آتی تھی، مجھے ایک عورت پکارتی ہے، دور کھڑی ہو کر پکارتی ہے۔ پھر میری حالت اتنی خراب ہونے لگی کہ میں ڈر کے گھر میں قید رہنے لگ گیا۔ مجھے ایسا لگتا تھا میرا دماغ معاف ہو گیا، کسی نے میرے دماغ کو جکڑ لیا۔
وہ مجھے اکساتی تھی کہ میں اپنے آپ کو ماروں، خودکشی کروں، گھر والوں کو مار دوں. پھر میں رونے لگ جاتا تھا. کبھی میری عجیب حالت ہو جاتی تھی، میرے اوپر پانی کے چھینٹے بہت زیادہ آتے تھے جیسے بارش ہوتی ہے. پھر یہ لوگ مجھے جب بھی کسی عامل کے پاس لے کر جاتے تھے میں کچھ دن ٹھیک رہتا تھا. پھر مجھے خواب میں وہ مخلوق، وہ عورت نظر آنے لگی. وہ مجھے یہ کہتی تھی میں اس درخت پر رہتی ہوں جو نہر پر ہے، اور میں نے تمہیں چھوڑنا نہیں، میں نے تم سے شادی کرنی ہے، تو مجھے بہت پسند ہے. میری آنکھ کھل جاتی تھی. اس وقت بھی مجھے یہ محسوس ہوتا تھا میرے کمرے سے کوئی عورت نکل کر جا رہی ہے. میں نے جب ان کو یہ باتیں بتائیں، یہ لوگ مجھے ایک اور عامل کے پاس لے گئے. ان عامل نے مجھے دم کیا. مجھے اس کے بعد خواب نہیں آیا. ان عامل نے کہا کہ اس کی شادی کر دو. تو میرے گھر والوں نے یہ شادی کا کام شروع کر دیا. جس رات میری مہندی تھی اس رات میرے کمرے سے بہت رونے کی آوازیں، خوفناک آوازیں، اور وہ مجھے بار بار یہ کہہ رہی تھی میں اسے مار دوں گی، لیکن مجھے نظر کوئی نہیں آتا تھا. گھر پر مہمان تھے، میں نے ڈر کے مارے ان کو کچھ نہیں بتایا. میں ساری رات ڈرتا رہا. صبح بارات پر جاتے جاتے بھی مجھے ڈر لگ رہا تھا، لیکن واپس آ کر یہ سب ہو گیا. شاہ صاحب نے کہا وہ مخلوق تمہارے پیچھے ہے کیونکہ وہ تمہیں نہیں چھوڑے گی اتنی آسانی سے. شاہ صاحب نے اس لڑکے کو دم کیا. جیسے شاہ صاحب نے اس کو دم کرنا شروع کیا، ایک دم سے جو اس کی بیوی تھی، اس کی دلہن جو تھی، اس نے عجیب و غریب آوازیں نکالنا شروع کر دی. وہ زمین پر ہاتھ مارنے لگی اور اپنی چوڑیاں توڑنے لگی، جیسے اس کو دورہ سا پڑ گیا. جو زیور اس نے پہنا تھا وہ کھینچ کھینچ کر پھینکنے لگ گئی، اور ایک دم سے اٹھ کر بھاگ کر شاہ صاحب والے کمرے سے باہر نکل کر قبرستان والی سائڈ پر جا کر بھیانک آوازوں میں رونے لگ گئی. شاہ صاحب نے کہا کہ اس لڑکی کو دورہ پڑا، اس کے اوپر وہ مخلوق حاوی ہو گئی ہے. جب اس نے اس کو مارنے کی کوشش کی ہے اسی وقت اس کے جسم میں آئی ہے، اس لیے تو یہ اس طرح سے بیٹھی ہوئی تھی. میں نے محسوس کر لیا تھا، اس لیے میں نے پہلے دم لڑکے کو کی تاکہ وہ اپنا آپ ظاہر کر دے. اب اس نے اپنا آپ ظاہر کر دیا، میں اس کو کنٹرول کر لوں گا. وہ اس کے گھر والے ڈر کے بھاگے اس لڑکی کے پیچھے، تو شاہ صاحب نے منع کیا اب اس کے قریب نہ جانا، وہ جان سے مار دے گی تمہیں. اس سے اس کے جسم پر وہ حاوی ہے، سوار ہے. شاہ صاحب پھر خود اٹھے، باہر گئے. شاہ صاحب نے دلہے کو ایک حصار میں بٹھایا. اس کے گھر والوں کو کہا کہ آپ لوگ کمرے سے باہر نہیں آئیں گے. نانا جی کہتے ہیں ہم لوگ شاہ صاحب کے ساتھ ہی تھے. جیسے شاہ صاحب اور ہم لوگ باہر نکلے تو وہ جو لڑکی ہے قبرستان میں قبروں کے بالکل پیچھے جا کر بیٹھی رو رہی تھی. خوفناک آوازوں، اتنی بھیانک آوازیں تھیں کہ ایسے لگ رہا تھا جس طرح سے کوئی گائے بول رہی ہے. شاہ صاحب پڑھائی کرتے کرتے جیسے جیسے اس کے قریب جا رہے تھے اس نے چیخیں مارنا شروع کر دی اور قبروں کے ساتھ جیسے لیٹ گئی ہو. شاہ صاحب نے وہاں پر کھڑے کر پڑھائی کی اور کہا کہ اس لڑکی کو چھوڑ دو، اس لڑکی نے تمہارا کیا بگاڑا ہے، کیوں اس لڑکی پر حاوی ہو گئی ہو؟ اس لڑکے کی جان چھوڑ دو، تمہاری اور اس کی شادی نہیں ہو سکتی. ایک انسان کی کسی بھی جنات سے شادی نہیں ہو سکتی، اس کی زندگی سے دور چلی جاؤ. تو وہ جو لڑکی ہے اسی بھاری اور بھیانک آواز میں بول رہی تھی کہ نہیں چھوڑوں گی، اس کو بھی مار دوں گی، اس کو بھی مار دوں گی، میں اس کو ساتھ لے کر جاؤں گی. شاہ صاحب نے کہا کہ ساتھ تو تم اس کو نہیں لے کر جا سکتی کیونکہ اب وہ میرے پاس آ گیا، اور تم جانتی ہو کہ میں اللہ کے حکم سے اس کے حبیب کے صدقے اتنی طاقت رکھتا ہوں کہ میں تمہیں کنٹرول کر سکتا ہوں. تو بہتر یہی ہے کہ میں تمہیں قید نہ کروں، تم یہاں سے نکل جاؤ اور ان کی جان چھوڑ دو. لیکن وہ باضد تھی، وہ کہتی تھی نہیں چھوڑوں گی. تبھی جیسے اس لڑکی نے اپنے منہ پر تھپڑ مارنے شروع کر دیے. شاہ صاحب نے پڑھائی کر کے اس کی طرف جیسے تھوڑی سی مٹی اٹھا کر پھینکی. وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور کھڑی ہو گئی اور رونے لگ گئی اور کہنے لگی ٹھیک ہے میں اسے چھوڑ دوں گی، اب دوبارہ میرے اوپر یہ مٹی نہ پھینکنا، یہ مجھے ایسے لگتی ہے جیسے میرے اوپر کسی نے آگ کے دہتے ہوئے کوئلے پھینک دیے. شاہ صاحب نے کہا کہ نکل جاؤ اس کے جسم سے، لیکن اس کی کوئی ہڈی کوئی چیز نہیں توڑو گی، نہ اس کو نقصان دو گی. تبھی ایک دم سے وہ نیچے بیٹھ گئی اور جس طرح سے وہ بیٹھتی ایک دم سے اس کا وجود پھیلنے لگ گیا اور واضح طور پر اس لڑکی کے پیچھے بھی ایک لڑکی بیٹھی ہوئی تھی، کالی سیاہ جیسے کوئی جلی ہوئی چیز ہے. جیسے وہ اس کے پیچھے آئی، شاہ صاحب نے اس لڑکی کو بڑے آرام سے اشارہ کر کے کہا کہ آگے کی طرف آ جاؤ. وہ لڑکی اس وقت ہوش میں تھی. وہ لڑکی تھوڑی سی اسی حالت میں بیٹھی
अपने आप को घसीट कर आगे करने लगी। अब उस लड़की में और उस मखलूक में फासला था। शाह साहब ने उसी वक्त इस लड़की के ऊपर हिसार बांध दिया कि दोबारा से उसके जिस्म में आ ना सके। अब वो काली सा जली हुई एक परछाई नुमा वजूद जो था वो कब्रों के दरमियान में बैठा हुआ था। शाह साहब ने पढ़ाई करके पूरी एक राख मिट्टी की एक मुट्ठी भर के उसकी तरफ फेंकी। वो चिल्लाने लगी, चीखें मारने लगी और ऐसा लगा कि जिस तरह से वो बाकायदा उसका वजूद जल रहा है। शाह साहब ने पढ़ाई मुसलसल करते गए और 3 बार शाह साहब ने मिट्टी उठाकर उसकी तरफ फेंकी जिससे वो जलने लगी। थोड़ी ही देर के बाद उसकी आवाजें आना, चीखें बिल्कुल बंद हो गई। शाह साहब ने उसी टाइम आगे जाकर पढ़ाई की, हिसार किया, एक काले रंग का कपड़ा मंगवाया और जितनी वो मिट्टी वाली जगह थी वो सारी जगह बहुत ज्यादा काली हुई थी, जैसे उसके ऊपर राख है बकायदा। उस राख को, उस मिट्टी को एक काले रंग के कपड़े में बांध दिया और उसके ऊपर पढ़ाई करते करते अपने खादिम को कहा कि इसको उठाओ और इसको फौरन से इस अहाते से, कब्रिस्तान से और हुजरे से बाहर ले जाओ, दरबार वाली हिस्से से बाहर ले जाओ। बाहर ले जाकर शाह साहब खुद उसके पीछे गए। पीछे ले जाकर शाह साहब ने कहा कि इसको जाकर वो सड़क के कोने पर रखो और पीछे पलट कर मत देखो। जहाँ पर वो सड़क खत्म हो रही थी वहां पर वो जाकर उसको रखा है। शाह साहब वहां पर खड़े कर मुसलसल पढ़ाई करते रहे। उसके बाद वापस आए, लड़की को कब्रिस्तान से उठाया, लड़के को हिसार से उठाया, उनको वापस लेकर आए, उन पर दम किया और कहा कि वो मखलूक जो है जल चुकी है, मैंने उसको जला दिया। अब तुम लोगों ने जब जाना है तो सड़क के दाएं तरफ से नहीं जाना, बाएं तरफ से जाना। रास्ता थोड़ा लंबा होगा, जहां पर उसको रख के वो आया उस तरफ से तुम लोग नहीं जाओगे। उसको खुद जिन्होंने लेकर जाना वो ले जाएंगे। और ये लड़की जो है 41 दिन तक शादी वाले उस घर में नहीं जाएगी, क्योंकि 41 दिन तक वो मखलूकात पीछे आती है हमला करने के लिए, जिसकी वजह से उनके साथियों को मार दिया जाए। फिर उन लोगों ने कहा कि ठीक है, इस गांव में नहीं बल्कि जिस गांव में जहां पर लड़की का घर था उस तरफ उनकी एक खाला रहती थी, वहां पर भी वो लड़की को रुखसत करके लेकर गए। शाह साहब ने दोनों को तावीज़ात दिए। इस तरह से शाह साहब ने उस लड़की की जान बचाई। नाना जी कहते हैं कि वो शाह साहब ने हमेशा ये बात की कि जिस भी इंसान पर आसेब हो, चाहे किस किस्म का भी आसेब, जिन हो, कोई और मखलूक हो, जैसे जिन्नात की बहुत सी इकसाम होती हैं, जिन्नी होती हैं, भूत प्रेत होते हैं, कुछ बदरूहें भटकती होती हैं, वो भी जिन्नात की ही एक किस्म होती हैं। तो वो इंसानों पर जब हावी हो जाए, उनका आसेब हो जाए, चुड़ैलाफत का आसेब हो जाए, पिछल पैरी का आसेब हो जाए, तो जब तक उस आसेब को इस इंसान से हटाया ना जाए उसकी शादी नहीं करनी चाहिए। अगर उस आसेब के साथ उसकी शादी कर दे उसकी पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। ना तो वो शादीशुदा जिंदगी गुजार सकता है और ना ही वो जिन्नात उसको गुजारने देते हैं। तो हमेशा इन चीज़ों को मद्देनजर रखना चाहिए। ये नाना जी की एक कहानी थी जो नाना जी ने हमें सुनाई और मैंने आपको, बहुत शुक्रिया जुल्फार आपका। जैसे ये बात बिल्कुल ठीक है, बाज़ औक़ात लोग जादू करके लोगों पर जिन्नात फेंक देते हैं, बाज़ औक़ात चुड़ैलें आफतें फेंक देते हैं, उन पर मुसल्लत कर देते हैं उनकी ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए। अल्लाह ऐसे लोगों को हदायत दे और उनसे हमें महफूज रखे। और बाज़ औक़ात इंसान खुद ऐसी जगहों पर चले जाते हैं जहाँ पर भूत प्रेत और जिन्नात का बसेरा होता है। दरिया के किनारे, नहरें, कुएं, गाँव के वीरान बाग, खेत खलियान, जहाँ पर रात के वक्त बिल्कुल सन्नाटा होता है, अंधेरा होता है, नहरों पर होता है, वहाँ पर जब नौजवान लड़के दोपहरों में या रातों में जाकर अकेले बैठते हैं, फिर जिन्नात बाज़ औक़ात उन पर हावी हो जाते हैं, क्योंकि उनको ये आइडिया नहीं होता कि वहाँ पर जिन्नात है या नहीं है। अगर कभी भी आपको अपने आसपास किसी वीरान जगह पर, किसी नहर के किनारे, किसी दरिया के किनारे, किसी बाग बागीचे में कोई आहट महसूस हो तो कभी भी उनके करीब नहीं जाना चाहिए। अपनी ज़िंदगी की हिफाजत सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कभी ऐसी जगहों पर ना जाएं जहाँ पर आपको ज़रा सा भी खदशा हो कि वहाँ से जिन्नात आपके पीछे आ सकते हैं। अपनी ज़िंदगी की हिफाजत करें। अल्लाह ने हमें अक्ल दी है, आसिफ ज़्यादा जगहों पर मत जाएं, जिन्नात को देखने की ख्वाहिश में अमलियात मत करें, उनके पीछे मत भागें, क्योंकि अल्लाह ने ही हमारे बचाव के लिए उनके और हमारे दरमियान पर्दा रखा है। क्योंकि वो मखलूक जो है इंसानों के दुश्मन है, जिन्नात इंसानों को तंग करते हैं। तो
تو اس لیے ہمیشہ ان چیزوں سے بچ کے رہنا چاہیے. یہ تھی نانا جی کی کہانی. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. آپ لوگ بھی اپنی کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushimir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی اسٹوری شیئر کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی نانا جی کی کسی نئے خوفناک کہانی میں. جہاں رہے خوش رہیں. تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.